बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, इस वक्त अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की जो जंगी सूरत हाल है वो ख़तरनाक तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। गुज़श्ता रात से अफ़गानिस्तान ने दोबारा पाकिस्तान पर हमला किया तो उसके जवाब में पाकिस्तान ने शदीद तरीन बमबारी की अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में, हत्ता कि काबुल पर भी सख्त बमबारी की गई, जिसके मनाजिर आज वीडियोज़ में आपको मैं दिखाऊँगा। और वो मनाजिर ऐसे खौफनाक हैं कि बमबारी से जो धुआँ उठ रहा है, आग के शोले बुलंद हो रहे हैं और कई हलाकतें वो अफ़गानिस्तान ने तस्लीम की हैं। और पाकिस्तान ने भी दावा किया है कि अफ़गानिस्तान को अच्छा खासा जानी नुकसान हुआ है। नाज़रीन, ये अफ़गानिस्तान के इस और पाकिस्तान की जंग को लेकर एक ख़तरनाक अफ़गान तालिबान ने उन्होंने एक दावा कर दिया है। अगर वो दावा पूरा हो जाता है तो मैं ये कहता हूँ कि ये जंग अब चंद दिनों में रुकने वाली नहीं है। पाकिस्तान और इंडिया की जो जंग थी वो तो 3-4 दिन में, हफ्ते में ख़त्म हो गई थी, मगर जो अब अफ़गान तालिबान दावा कर रहे हैं वो अगर दावा वो अपना पूरा करते हैं या उसको सच कर दिखाते हैं तो फिर ये जंग अब नहीं रुकने वाली। अब ये जंग तवील हो गई, ये 4 दिन नहीं, ये 400 दिनों तक ये जंग फैल सकती है। वो दावा क्या है और अफ़गान तालिबान ऐसा दावा क्यों कर रहे हैं और उसके जवाब में पाकिस्तान ने अब तक क्या रद्द अमल का इजहार किया है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मगर पहले आपको मैं आज जो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पर एयर अटैक किए, अफ़गानिस्तान के 6 टैंक तबाह किए, उनकी 10 के करीब उनकी चौकियां तबाह की और उसकी वीडियोस पाक फ़ौज ने भी रिलीज़ की और लोग अफ़गानिस्तान की जो आवाम है वो भी वीडियो शेयर कर रही है सोशल मीडिया पर। तो आप पहले ये मनाज़र देख लें। मनाज़र देखने के बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि ये जंग अब रुकने वाली नहीं है। हाँ, अगर कोई मुज़ाकरात हो जाते हैं इसके ऊपर और जामे मुज़ाकरात हों, ये अब कोई बात ऐसे रुकने वाली नहीं है कि एक बात या एक कुछ जुमले बोलने से ये जंग रुक जाए, मगर एक जामे मुज़ाकरात हों तो फिर ये जंग रुक सकती है। मगर अफ़गान तालिबान इस जंग को रोकने के मूड में अब नज़र नहीं आ रहे। वो ऊपर है। नाज़रीन, ये मनाज़र आपने देखे। अब पाकिस्तान का जो असल इशू है वो TTP के साथ है। अफ़गान तालिबान ने जिनको अपने मुल्क में पनाह दे रखी है और वो उनको इमदाद भी देते हैं और उनको पनाह भी देते हैं, तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि अफ़गान तालिबान TTP के ख़िलाफ़ अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करे और उनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमले करने से रोके। पाकिस्तान का तो मौक़िफ़ सीधा सीधा ये है कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नहीं इस्तेमाल होनी चाहिए। हम पाकिस्तान की सरज़मीन को अफ़गानिस्तान के लिए इस्तेमाल नहीं होने देते। तो इसी तरह अफ़गानिस्तान की तरफ से भी हमें ये गारंटी मिले और ये जो अनासर पाकिस्तान पर हमला आवर होते हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। जब पाकिस्तान के बार बार कहने पर भी ये उन्होंने कार्रवाई ना की, उल्टा यही जवाब देते रहे कि हम इनके साथ हैं, ये हमारे मेहमान हैं, हम इनके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कर सकते। तो जब ये हुआ तो फिर पाकिस्तान ने भी फिर अपना कुछ फैसला करना था, क्योंकि 2025 में सिर्फ 900 पाकिस्तान आर्मी के वो जवान शहीद हुए हैं। 900 ये कम तादाद नहीं होती। ये गुज़श्ता दिनों जब एक लास्ट हमला हुआ था जिसमें 13 फ़ौजी वो शहीद हुए थे, जिसमें एक मेजर जनरल भी थे जो शहीद हुए, तो उसके बाद फिर पाकिस्तान का रद्द अमल मज़ीद सख्त हो गया। उसके बाद से फिर अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक शदीद और ख़तरनाक जंग शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, इस जंग के बाद अब अफ़गान तालिबान का दावा यह है कि अब ये जंग तो शुरू हो चुकी है, अब हम ये जंग नहीं रोकेंगे। उन्होंने कहा ये लड़ाई हम लंबी लड़ेंगे और जो ये बॉर्डर है अफ़गानिस्तान का पाकिस्तान के दरमियान जो बॉर्डर है, हम इसको नहीं मानते। ये दुनिया जानती है कि अफ़गान तालिबान इस बॉर्डर को नहीं मानते। वो कहते हैं कि जो उस पार जो इलाके हैं वो भी हमारे हैं, हमने उनको फ़तह करना है। वो इसको ड्यूरेट लाइन से पुकारते हैं, इसको बॉर्डर वो नहीं मानते, ना तस्लीम करते हैं। वो उस पार भी जो इलाके हैं वो उनको अपने इलाकों में ही शुमार करते हैं और वो
کہتے ہیں پاکستان نے اس پر قبضہ کر رکھا ہے. یہ انگریز کے دور میں یہ تقسیم ہوئی تھی افغانستان کے, یہ علاقے افغانستان کو دیے گئے تھے اور جو علاقے بچ گئے تھے اس کے اوپر تب بھی اختلاف ہوا تھا. تو پھر وہاں پر تب ووٹنگ ہوئی, اس علاقے کی عوام نے یہ فیصلہ دیا تھا, تقریباً 90% سے زائد عوام نے اس بات پر ووٹ دیا تھا کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ رہنا ہے, افغانستان کے ساتھ نہیں. تو پھر یہ علاقے پاکستان میں ہی آئے اور اب یہ پاکستان کے ہی علاقے ہیں اور پاکستان کے زیر کنٹرول ہیں. مگر اب افغان طالبان نے یہ دعویٰ کر دیا ہے کہ یہ علاقے اب ہم فتح کریں گے, ان کو ہم اپنے قبضے میں لیں گے, یہاں پر افغانستان کی حکومت ہوگی اور یہ افغان حکومت کے زیر کنٹرول علاقے ہوں گے. اب ہم یہ جنگ ختم نہیں کریں گے. اب ہم سب جانتے ہیں کہ افغان طالبان وہ لمبی جنگ لڑنے کے وہ ماہر ہیں. اب متواتر سے حملے ہونا اور بار بار حملہ ہونا یہ ان سے برداشت نہیں ہوگا. وہ اسی لیے افغانستان کا اس وقت نقصان شدید ہو رہا ہے. اب امریکہ کی جنگ چلی وہ 20 سال تک چلی, اس سے پہلے رشیا کی جنگ ہے وہ بھی طویل چلی, اس سے پہلے برٹش جنگ امپائر کی جنگ تھی وہ بھی لمبی چلی. تو اس لیے افغان طالبان جو ہیں وہ لمبی جنگ لڑنے کے وہ عادی ہیں اور ان کو اس کا ہنر بھی آتا ہے. اس لیے یہ جو پاکستان حملے کر رہا ہے اور پاکستان افغانستان کے ساتھ جو اب جنگ ہے وہ اس طرح کی گریلا جنگ نہیں ہے, مگر یہ ایک تاثر مل رہا ہے کہ یہ شاید گریلا جنگ میں یہ بدل جائے, کیونکہ اگر جس طرح وہ دعوے کر رہے ہیں اب کہ یہ اب ہمارے علاقے ہیں, ہم یہاں پر ہم قبضہ کریں گے, تو وہ اس طرح ٹی ٹی پی کو مزید اپنے ساتھ شامل کریں گے اور یہ کوشش کریں گے اپنی کہ ہم ان علاقوں پر قبضہ کریں. ان علاقوں پر قبضہ کرنے کے لیے وہ ٹی ٹی پی کا ساتھ دیں گے, جو دیگر گروپ ہیں جو ٹی ٹی پی کے ساتھ کام کرتے ہیں ان کا بھی ساتھ دیں گے, ان کو مدد دیں گے, ان کو فنڈ, ان کو اسلحہ سارا کچھ دیں گے. تو امریکن اسلحہ تو پہلے ہی افغانستان میں موجود ہے. تو یہ افغان طالبان کا دعویٰ سامنے آیا. اب انہوں نے کہا کہ ہم یہ جو ہے بارڈر وہ ختم کریں گے اور جو پاکستان کی طرف ہمارے علاقے ہیں وہ بھی ہم اپنے قبضے میں لیں گے اور پاکستان کو اس جنگ کی قیمت چکانی پڑے گی. ناظرین, یہ ساری باتیں, یہ جنگ اپنی جگہ, مگر یہاں پر اگر ایک میں یہ بات کروں کہ یہ دو بھائیوں کی جنگ ہے. اس افغانستان بھی مسلمان اور پاکستانی بھی مسلمان, دو مسلمانوں کی آپس میں جب لڑائی ہو, دو بھائی آپس میں لڑ پڑیں, دو گروہ آپس میں لڑ پڑیں, تو حدیث میں آتا ہے کہ ان کے درمیان صلح کروائے. اب یہاں پر تیسرا بھائی کوئی نہ آنا چاہیے. اب جو خبروں سے پتہ چل رہا ہے کہ سعودی عرب اس میں کردار ادا کر رہا ہے افغانستان اور پاکستان کی جنگ روکنے میں, اس کے علاوہ ترکی اس جنگ کو روکنے کے لیے کردار ادا کر رہا ہے, اس کے ساتھ ساتھ چائنا نے بھی بھرپور اس کوشش میں ہے ابھی تک. وہ افغانستان کو بھی وہ مسلسل یہ پیغامات دے رہے ہیں کہ اس جنگ کو روکو, یہ جنگ اس خطے میں نہیں ہونی چاہیے, اور پاکستان کو بھی وہ پریشر ڈال رہا ہے کہ یہ جنگ روکی جائے اور جو بات چیت ہے وہ مذاکرات کے ذریعے حل کی جائے. مگر پاکستان اس وقت سخت موقف میں ہے. اس کا کہنا یہ ہے کہ ہم اب تک ہزاروں فوجی اپنے شہید کروا چکے ہیں, ہزاروں پاکستانی شہید کروا چکے ہیں, اور جو ساری دہشت گردی ہے یہ افغانستان والی سائڈ سے آ رہی ہے. تو اس لیے اب ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے. اب ہم مذاکرات سے ڈیل نہیں کریں گے, ہم جنگ سے ہی بات کریں گے. ہم افغان طالبان کو بھی سبق سکھائیں گے اور ٹی ٹی پی کو بھی سبق سکھائیں گے کہ وہ کس طرح پاکستان پر حملے کر سکتی ہے. اس نے کہا پاکستانیوں کی جان ہمیں زیادہ قیمتی ہے بجائے اس کے کہ ہمیں افغانیوں کی جان. تو اس لیے یہ پاکستان اب سخت موقف اختیار کیے ہوئے ہے. اب یہ جنگ کہاں رکتی ہے کہاں نہیں, یہ 48 گھنٹوں کے لیے ابھی جو لاسٹ نیوز تھی کہ سیز فائر جو ریکویسٹ تھی افغانستان کی طرف سے پاکستان نے قبول کیا. اب اس دوران اگر مذاکرات ہو جاتے ہیں, مذاکرات ہوتے ہیں, کوئی تیسرا ملک آ کر بات چیت کو فائنل کروا دیتا ہے, تو یہ بات اچھی ہے اور ایک دو اسلامی ممالک میں یہ جنگ رک سکتی ہے بجائے کسی کوئی بڑا نقصان ہو. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کے لیے خیر و عافیت والے دروازے کھولے. مزید جنگ دو مسلمان ممالک میں یہ ایک مسلمانوں کے لیے بھی اچھی نہیں ہے. غزہ کی جنگ ابھی جس طرح رکی ہے 2 سال میں, 2 سال بعد رکی ہے, تو اب یہ ایک تیسری جنگ, ایک نئی جنگ مسلم دنیا اس کی متحمل نہیں ہو سکتی.